صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله جسد منقبت مولا کائنات کے شان سماعت فرمائیں انشاءاللہ انشاءاللہ تاو کم منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے کہ منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے جس سمت دیکھیے وہ نظارہ علی کا ہے جس سمت دیکھیے وہ نظارہ علی کا ہے منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے کہ مرحب تو نیم ہے سرے مقتل پڑا ہوا مرحب تو نیم ہے سرے مقتل پڑا ہوا ارے اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے اٹھنے کب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے اور کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے آیا کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے آیا ارے گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں کیوں دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں ارے دیکھو یہ معاملہ تو ہمارا علی کا ہے دیکھو منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے کہ تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بساط تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بساط ارے تجھ پر کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے تجھ پر کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے تجھ پر کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے
سبحان اللہ